ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم الا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وان الله لا يضيع اجر المؤمنين. خوش ہیں اللہ نے جو فضل دیا. ويستبشرون اور خوش ہو رہے ہیں کس بات پر؟ ان لوگوں کی طرف سے خوش ہو رہے ہیں. لم يلحقوا بهم من خلفهم جن کو چھوڑ کر گئے ہیں وہ اپنے پیچھے, اور جو دین کے کام میں لگے ہوئے ہیں. یہ تو دین ہی کے لیے مرے ہیں نا, دین کے لیے شہید ہوئے ہیں, اور اللہ نے انہیں بتایا ہے کہ جن کو تم پیچھے چھوڑ کر کے آئے, تمہاری بیٹی, تمہارا بیٹا, تمہارے رشتہ دار, تمہارے دوست, تمہارا باپ, تمہارے رشتہ دار سب اسی کام میں لگے ہوئے ہیں, دین کے کام میں. اللہ کے دین کے لیے تم نے جان دی نا, تو یہ لوگ میرے دین کے کام میں لگے ہوئے ہیں تو وہ خوش ہو رہے ہیں. آ جاؤ, آ جاؤ, ہم تو آ گئے, ہم نے اپنی آنکھوں سے اللہ کی نعمت دیکھ لی ہے. بے نعمت من اللہ, اللہ کی نعمت ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا ہے. اب ہم تو سن رہے ہیں نا کہ اللہ کی نعمت کیا ہے, اللہ کا فضل کیا ہے, پتہ نہیں شہیدوں نے دیکھ لیا ہے اللہ کی نعمت کیا ہے اور اللہ کا فضل کیا ہے, اور وہ خوش ہو رہے ہیں کہ میرے بعد میرے پیچھے جو لوگ دین کا کام کر رہے ہیں, ہم لوگ دین کے لیے مر کر آ گئے, جو لوگ دین کے کام میں لگے ہوئے ہیں ان پر خوش ہو رہے ہیں ان کی طرف سے کہ ہم نے تو اللہ کی نعمت دیکھ لی ہے, اللہ کا فضل دیکھ لیا ہے, تم کب آ رہے ہو؟ آ جاؤ, نعمتیں تیار ہیں تمہارے لیے, اللہ کا فضل تمہارے لیے تیار ہے. استبشرون بنعمت من اللہ وفضل, دین کے لیے ہم لوگ مر کر آ گئے, تم لوگ دین کے کاموں میں لگے ہوئے ہو, آ جاؤ, ہم نے اللہ کی نعمت اپنی آنکھوں سے دیکھ لی, اللہ کا فضل اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا, تم بھی آ جاؤ, اللہ کی یہ نعمت تمہاری منتظر ہے, اللہ کا یہ فضل تمہارا منتظر ہے. اور اللہ خوف علیہم ولا ہم یحزنون, تمہیں کوئی خوف نہیں, تمہیں کوئی غم نہیں. دنیا میں تمہیں بہت ڈرایا گیا, دنیا میں تمہیں بہت تکلیف دی گئی, حزن دیا گیا, آ جاؤ, یہاں کوئی خوف نہیں ہے, کوئی غم نہیں ہے. سبحان اللہ و بحمدی, سبحان اللہ. کتا بھی جی لیتا ہے, وہ بھی مر جاتا ہے. زندگی تو یہ زندگی, مرنا تو یہ مرنا ہے. کسی مفسر نے بہت اچھا لکھا ہے, کہتا ہے شہید میں اور موت مرنے والے میں فرق سمجھتے ہو؟ ان الشہید, شہید نے اپنی جان سونپ دی, سلم نفسہ, دے دیا اس نے, اور والمیت اخذت منہ روحہ والموت واحد, دونوں مرے ہیں, موت تو ایک ہی ہے لیکن ایک نے بڑھ کر کے اپنی جان دے دی اور ایک کی جان نکال دی گئی, ایک نے دے دیا اور ایک سے لے لیا گیا, تو دونوں میں فرق نہیں ہے. شہید نے اپنی جان دے دی, لے میرے رب تیری راہ میں میری جان قربان ہے, دے دیا اس نے, اور ایک مرنے والا ہے, اس سے تو لے لیا گیا. تو یہ دینے والا, لینے والا, لیا جانے والا, دونوں میں فرق نہیں ہے, موت ایک ہی ہے, مگر دونوں میں کتنا فرق ہے. اور اس فرق کو یہاں بیان کر دیا گیا, کتنی صفتیں ہیں. یہ مرے نہیں, ان کو مردہ نہیں کہہ سکتے آپ, دوسرے یہ زندہ ہیں, تیسرے یہ اپنے رب کے پاس ہیں, چوتھے یہ رزق پا رہے ہیں, دوسرے خوش ہیں, اللہ تعالی نے بہت بڑا فضل عطا کیا ہے, اور بہت خوش ہو رہے ہیں جب انہیں بتایا جا رہا ہے کہ تمہارے پیچھے جو لوگ ہیں یہ سب دین کے کام میں لگے ہوئے ہیں, تو خوش ہوتے ہیں, کہتے ہیں آ جاؤ, تم نے جو نعمتیں نہیں دیکھی ہم نے دیکھ لی ہیں, تم نے جو فضل اللہ کا دیکھا نہیں دیکھا وہ ہم نے دیکھ لیا, آ جاؤ نا, نعمتیں تمہاری منتظر ہے, اللہ کا فضل تمہارا منتظر ہے. اللہ, یہ دیکھ چکے ہیں سب, ہم لوگوں کو دیکھنا ہے, تو دین کا کام کریں گے نا.